اللهم اجعلني من جندك، فإن جندك هم الغالبون. بار الہ مجھے اپنے لشکر میں قرار دے، کیونکہ تیرا لشکر ہی غالب و فتح مند ہے. واجعلني من حزبك، فإن حزبك هم المفلحون. اور مجھے اپنے گروہ میں قرار دے، کیونکہ تیرا گروہ ہی ہر لحاظ سے بہتری پانے والا ہے. واجعلني من أوليائك، فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اور مجھے اپنے دوستوں میں سے قرار دے، کیونکہ تیرے دوستوں کو نہ کوئی اندیشہ ہوتا ہے اور نہ وہ افسردہ و غمگین ہوتے ہیں. اللهم اصلح لي ديني، فإنه عصمة أمري، وأصلح لي آخرتي، فإنها دار مقري. اے اللہ، میرے لیے میرے دین کو آراستہ کر دے، اس لیے کہ وہ میرے ہر معاملے میں حفاظت کا ذریعہ ہے، اور میری آخرت کو بھی سمار دے، کیونکہ وہ میری مستقل منزل. وَإِلَيْهَا مِن مُجَاوَرَةٍ لِآمِ مَفَرِّي، اور دنیاوی لوگوں سے پیچھا چھڑا کر نکل بھاگنے کی جگہ ہے. وَاجْعَلِ الْحَيَاةَ زِيَادَةً لِي فِي كُلِّ خَيْرٍ، وَالْوَفَاةَ رَاحَةً لِي مِن كُلِّ شَرٍ. اور میری زندگی کو ہر نیکی میں اضافے کا باعث، اور میری موت کو ہر رنج و تکلیف سے راحت و سکون کا ذریعہ قرار دے.